बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट एयाज खानपुरी और आप देख रहे हैं एंटरटेनमेंट HD ऑफिशियल। नाज़रीन, हमारे साथ आज सरायकी के बेहतरीन गुलकार अदील सावन मौजूद हैं। उनसे आपका बातचीत कराते हैं और पूछते हैं उनसे कि किस तरह से वो वायरल हुए हैं, किस तरह से उनकी वीडियो जो वायरल दिन ब दिन जो भी सॉन्ग निकालते हैं वायरल हो जाता है। आपसे उनकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम यार भाई, क्या हाल है? अल्लाह ठीक पाक ठाक। अल्लाह पाक का करम। अदील भाई ये बताएं कि थाल पे आप बजा रहे हैं, कैसे आपको पता चला कि आपकी वीडियो वायरल हो जाती है? बेसिकली मुझे इतना ज़्यादा नॉलेज या इल्म इसकी समझ बूझ नहीं थी सोशल मीडिया की। मैं एफएससी का स्टूडेंट था, फर्स्ट ईयर की बात है। मैं अलीपुर से घर आया था, अलीपुर से मैंने एफएससी की, वहाँ से पढ़ के वापस आया था। तो एक ईद मिलन पार्टी थी, जो दो चार दोस्त हैं करीबी वाले साहब भी, दो तीन दोस्त थे मेरे, दो तीन कज़न, तो सारे मौजूद थे। तो मैं गाता था, वीडियो नहीं बनाते थे, लेकिन उस दिन हमने वीडियो बनाई। वो मेरी ब्लैक शॉट में है, वीडियो वायरल होके थे जाए थे महारानी। तो फिर 3-4 दिन तक मुझे पता चला, हमारे साथ यूट्यूबर मौजूद थे, तो उन्होंने वीडियोस बनाई। जब उन्होंने अपने चैनल पे अपलोड की, तब जाके मुझे पता चला कि वीडियो वायरल हो गई। वीडियो वायरल होती है, अदील सावल को रातों रात मिलियंस में लाइक्स आते हैं। फैन फॉलोइंग होने के बाद कैसा महसूस आप करते हैं कि आपकी कहीं आवाज चल रही हो, कहीं आपका सॉन्ग प्ले हो रहा है, तो कैसा महसूस होता है आपको? ज़ाहिर है एक्साइटमेंट होती है, खुशी होती है, ऐसे कुछ हो जाता है कि यार कि ज़ाहिर मैं तो, मुझे ना सीखने का मौका मिला है, ना मुझे इतना मौसीकी की समझ बूझ है। अपने नज़दीक मैं तो अपने आप को एक मौसीकार समझता ही नहीं हूँ, एक गुलकार समझता नहीं हूँ। लेकिन जब लोग मुझे पसंद कर रहे होते हैं, प्यार और मोहब्बत दे रहे होते हैं, तब बहुत ही खुशी होती है। अदील भाई, आप जो जिंदगी पीछे गायकी आप कहते हैं, आपने कई मरतबा इंटरव्यूज में बताया आप नाथ खां भी रहे हैं, ठीक है। आपको किसी ऐसे टीचर ने बताया कि आप कहीं ना कहीं आगे निकलेंगे, या किसी की ऐसी आपको बात आपके इंटरव्यूज के दौरान निकली हो जो आपको आज तक यानी कि मोटिवेशन बनी हो आपके लिए? मेरे लिए मोटिवेशन रहे हैं मेरे अंकल थे, तो वो फोर्थ हो गए, वो मेरे लिए मोटिवेशन रहे हैं। वो मुझे कहते थे बेटा आप मेहनत करो, मुझे वो सिखाते भी थे। बाकायदा सिखाना ये था कि आपने, मतलब वो गुलकार तो नहीं थे, लेकिन ये है कि उनको एक्सपीरियंस था। वो मुझे इस तरह सिखाते थे कि स्टेज पे आवाज़ नहीं कांपनी चाहिए। यानी कि एक उन्होंने मुझे हौसला जिस तरह इंसान का बढ़ाते ना, कॉन्फिडेंस उन्होंने मेरा डेवलप करवाया। और ये फर्स्ट ईयर में भी मेरे इंचार्ज थे क्लास के। तो मैं नात पढ़ता था स्कूल में, और पोएट्री से भी थोड़ा बहुत लगाव था। तो उन्होंने मुझे एक बार कहा था बेटा आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, तो मुझे ऐसा लगता है कि एक दिन आपको लाखों लोग सुनेंगे। तो वो आज तक वो बात मुझे याद है। उस्ताद की यानी के बाद आपको याद है। अच्छा अदील भाई, ये बताएं, आपको इस मौजूदा दौर में आपको कौन सा गुलकार ऐसा पसंद है जो आपकी फेवरेट हो, के आप उसे सुनते हो, उसे आपको सीखने का मौका मिलता हो? जी बिल्कुल, बहुत अच्छे अच्छे गुलकार हमारे जो है ना, हमारे सराइकी बेल्ट के। मैं तो सराइकी सुनता हूँ, सीधी सी बात है। पंजाबी या कोई दूसरे ज़बान, मुझे बिल्कुल कोई सॉन्ग जो मुझे अच्छे नहीं लगते। मैं सराइकी सुनता हूँ, सराइकियों से ही सीखता हूँ, खुद भी सराइकी हूँ। तो मैं 2 से 3 गुलकार मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। अहमद नवाज़, शीना साहब, तनवीर अंजुम साहब, बासित नईमी, सुरीले फ़नकार हैं हमारे इलाके के। तो मैं उनको बहुत ज़्यादा सुनता हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं। मुझे सीनियर हैं हमारे, तो सीखने का भी बहुत ज़्यादा मौका मिलता है। अदील सावल गुज़श्ता सदी में जो अब फैन फॉलोइंग के हिसाब से मिलियन में व्यूज आ रहे हैं, वो अपने आप को अगले चंद सालों में किस तरह देखते हैं? मेरा आइडिया तो कोई इस तरह नहीं है कि मतलब जिस तरह मेरा करियर जा रहा है, ज़ाहिर है ये सारा मेहनत पे ही है। हालाँकि अभी तक मैं मसरूफ़ रहा हूँ, मैं मौसीकी को टाइम नहीं दे पाया हूँ सही तरीके से। आप देखते होंगे मेरी वीडियोज़ भी लेट होती हैं अपलोड। मैं यूनिवर्सिटी होता हूँ, उधर से स्टडी को टाइम देता हूँ, इधर फिर जब वीकेंड पे आता हूँ तो इन चीज़ों को टाइम देता हूँ। लेकिन ये है कि 1.5 साल बाद तकरीबन मेरी डिग्री एंड हो जाएगी जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से। और होप सो, मुझे इतना उम्मीद है कि मैं फिर अपनी इस फील्ड को फिर ज़्यादा टाइम दे पाऊँगा, ज़्यादा मेहनत करूँगा। अदील सावल को किसी ने मौसीकी के बारे में मना किया कि यार ये शोबा ठीक नहीं है, इस शोबे की तरफ ना जाओ, तुम ऐसी पर्सनैलिटी हो, तुम्हें नहीं जाना चाहिए? फैमिली बैकग्राउंड है,
پڑھے لکھے ہیں، والد صاحب، دوست جتنے بھی ہیں سارے، اور میری تو پوری فیملی میں کوئی نہیں ہے اس فیلڈ کا کہ کوئی گاتا ہو بجاتا ہو اس طرح. تو شروع میں جب میں نے یہ شروع کیا تھا، اسٹارٹ میں فیملی کے 2-3% نے اس کی پوزیشن کی تھی کہ بیٹا کوئی فائدہ نہیں ہے، اچھا نہیں لگتا جگہ جگہ پہ جا کے گانا. مجھے نزدیک یہ کام تھوڑا مایوب تھا، لیکن آہستہ آہستہ اب سب نارمل ہو گیا. تو اب سب بالکل راضی ہیں. عدیل سامن کی لڑکیوں میں تو فین فالوئنگ، کسی لڑکی کا آپ کو میسج آیا رات کے 11 بجے کہ عدیل سامن میں آپ کی فین بات کر رہی ہوں، تو کیسا محسوس ہوا ہوگا؟ ظاہر ہے اب اس بات کا جواب ایک فنی سا کویشچن پوچھا، لیکن میسیجز تو بہت زیادہ آتے ہیں، اگنور کرنے پڑتے ہیں. نہیں زیادہ اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا. خود کے اپنے جو ذاتی دوست ہیں یا کزن ہیں، مصروفیات اتنی زیادہ ہوتی ہیں اسٹڈی کی، ادھر سے پھر آنا پروگرامز کے، ان کے ساتھ بھی بات نہیں ہو پاتی صحیح سے. تو اب ظاہر ہے انسٹاگرام ٹک ٹاک پہ کمنٹس، ان کے جواب، اور پھر جیسا آپ نے کہا کہ لڑکیوں کے فیمیل کے کمنٹس، تو بندہ صحیح سے یہ سب مینیج نہیں کر پاتا. نہیں میں جواب دیتا ہوں. یعنی کہ آپ معاملات لڑکیوں کے ساتھ ابھی تک یعنی کہ نہیں جا رہے کہ کسی کو آپ نے جواب دیا ہو؟ جیسے فنی سی میں اس وجہ سے بات پوچھ رہا ہوں کہ لوگ آپ کو کہتے ہیں، دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کیا ہے کہ عدیل سامن لڑکیوں کو جواب دیتے بھی ہیں کہ نہیں دیتے؟ میں کہتا ہوں کہ لڑکیوں کی تو بات ہی بعد میں آتی ہے. جو میلز ہیں، جو لڑکے ہیں، انہیں کو اکثر شکوا ہوتا ہے کہ جواب نہیں دیتے ہو آپ. ظاہر ہے کچھ سوچتے ہوں گے کہ یہ بندہ ریوڈ ہے یا اس کو غرور ہے یا اس طرح، لیکن یہ بات بالکل نہیں ہے، صرف مصروفیات کی بیس پہ. اب جو ظاہر ہے کوئی فیمیل بھی میسج کر رہی ہے تو یہ ظاہر نہیں ہے کہ وہ مجھے دوستی لگانے کی نیت سے ہی میسج کر رہی ہے. انسپائرڈ بھی ہوتے ہیں لوگ فین بھی ہوتے ہیں، سنتے بھی ہیں. تو جواب تو میرے خیال میں ہر ایک کو دینا چاہیے. یہ بعد میں جو تعلقات ہوتے ہیں، ریلیشنز ہوتے ہیں، یہ بعد میں بنتے ہیں. آپ جواب دو نارمل، ہر کسی سے اچھا ٹریٹ کرو، یہ تو کرنا چاہیے. عدیل سامد کبھی رستے میں جا رہا ہو، گاڑی پہ بیٹھا ہو اور کہیں اترا ہو اور اس آگے سے کسی فین نے دیکھا ہو کہ یہ تو عدیل سامد ہے، کبھی ایسے بھی آپ کے ساتھ واقع ہو؟ ہر جگہ پہ ہوتا ہے، تقریباً روزانہ ہوتا ہے. میں خاص طور پہ اپنا ہمارا ڈویژن ہے، ہمارا سرائکی بیلٹ ہے. میں میاں والی سے رحیم یار خان تک درمیان میں کہیں بھی جاؤں سفر پہ، کبھی کہیں پہ اتروں تو میکسیمم مجھے لوگ جانتے ہوتے ہیں. بھائی آپ عدیل سامان ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں. میرا پھر وجہ شہرت زیادہ ٹک ٹاک ہے. ٹک ٹاک کو میں ریگولرلی یوز کرتا ہوں، اور میں پاکستان میں ٹک ٹاک چلانے والوں کی تعداد بھی کافی زیادہ ہے بنسبت یوٹیوب اور فیس بک کے. تو ٹک ٹاک کی ویڈیوز میری جاتی ہیں ملینز میں، کافی ویوز، کافی لوگ دیکھتے ہیں. تو اس حوالے سے مجھے کافی لوگ ملتے ہیں روڈ پہ، کسی شاپ پہ، کسی پمپ پہ ہم رکتے ہیں، کہیں بھی، یعنی جو بہت سے لوگ مل جاتے ہیں. عدیل سامن جو اپنے دیکھنے والوں کے لیے کوئی ایسا سا میسج دینا چاہتا ہو کہ یار میں آپ کو اپنی انسپائریشن کے لیے کوئی میسج دینا چاہتے ہیں تو؟ میری انسپائریشن تو صرف یہ ہے کہ محنت اور امن، پیار، محبت. یہ ہے کہ جتنی یوتھ ہے وہ کوئی بھی ادر ایکٹیویٹی کر رہی ہو، ظاہر اسپورٹس مین ہوتے ہیں، سنگرز ہوتے ہیں، پوئٹ ہوتے ہیں، شاعری کرتے ہیں، لیکن جتنے بھی میرے ہم عمر دوست، میری جو یوتھ ہے، تو میں صرف ان کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ساری ایکٹیویٹی سائڈ پہ رکھ کے پہلے اسٹڈی، اس کے بعد آپ ادر ایکٹیویٹی جو کرتے ہو کرو. دوسرا یہ لڑائی جھگڑے، یہ آج کل ہمارا سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ، بہت غلط ٹرینڈ چل رہے ہیں. لوگ ہماری جو یوتھ ہے وہ شوقین ہے اسلحے کی، لڑائی جھگڑے کی، اس طرح. تو ان چیزوں سے بچ کے ملک کے لیے کچھ کریں، اپنے لیے کچھ کریں، گھر والوں کے لیے کچھ کریں، آگے بڑھیں. عدیل سامن گزشتہ کئی سالوں سے پروگرام، شادی پروگرام بھی کر رہے ہیں، کوئی آپ کے نزدیک کوئی یادگار پروگرام ہو جو آپ کو یاد آتا ہو کہ یار وہ پروگرام بہت مزے کا تھا؟ پروگرام میرے بہت اچھے ہوئے ہیں. ظاہر ہے یہ فیلڈ ایک جیسی، ہر جگہ پہ ایک جیسے میزبان نہیں ملتے، مختلف قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں. اچھے سے اچھا بندہ بھی ملتا ہے، اور جو ہے وہ کہیں پہ ایسا ہوتا ہے کہ بد اخلاق لوگ بھی مل جاتے ہیں. یہ ریئلٹی ہے کہ جن کو بات کرنے کا طریقہ نہیں ہوتا، مہمان کو ٹریٹ کرنے کا، یا اتنے میٹھے لوگ بھی مل جاتے ہیں کہ دل خوش ہو جاتا ہے، تھکانی اتر جاتی ہے. تو میرے لحاظ سے ہمارے
جو جنوبی پنجاب کے میٹھے لوگ ہیں، راجن پور کے لوگ ہیں، ڈیرہ غازی خان کے لوگ ہیں، تو وہاں پہ بہت زیادہ عزت ہوتی ہے۔ اور ہمارا علاقہ میاں والی، قائد آباد، ڈیرہ اسماعیل خان، یہ علاقے بھی بہت اچھے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں۔ میرا یادگار پروگرام ہوا تھا قائد آباد ہے پشاور کا، تو میرا سب سے بڑا پروگرام وہی تھا۔ بہت اچھا سسٹم تھا، بہت اچھے لوگ تھے، یعنی کہ میرا بیسٹ پروگرام میں کہہ لوں گا۔ ناظرین، یہ تھے عدیل سرائکی سنگر عدیل ساول۔ انہوں نے اپنی اسٹرگل تو بہت زیادہ کی ہوئی ہے، لیکن آج ان کے ساتھ ملاقات کرانے کا مقصد یہ تھا کہ جتنے بھی یوتھ ہیں محنت کر رہے ہیں ان کو بتایا جا کہ باقی محنت کیا ہوتی ہے۔ جو عدیل بھائی کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھی ہوگی لوگ محنت کر رہے ہیں، کسی کو صلہ ملتا ہے پر دیر سے ملتا ہے۔ تو اس طرح کے میزبان اور مہمانوں کو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔